बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चन्ना मेरेया किस्त नंबर 25। तहरीर कोमल राइट्स। दयान कब से अरीज के पास बैठा था। जब अरीज ने हल्की हल्की आंखें खोली, इसे सामने ही दयान को देखकर इसके होंठों पे मुस्कुराहट आई। कैसी हो, ठीक हो, कुछ चाहिए तो नहीं तुम्हें? दयान ने जल्दी से इसका चेहरा अपने हाथों में भरकर फिक्रमंदी से सवाल किया। मुझे नहीं पता था कंची आंखों वाले बंदर, रोते हुए इतने हैंडसम लगते हो। सच्ची, अगर पहले पता होता तो मैं पहले ही एक आध गोली खा लेती। कम से कम तुम्हारी वो सड़ी हुई बूथी तो नहीं दिखानी पड़ती। वो मुंह बना के बोली। तुम कभी चुप नहीं रह सकती क्या? दयान ने इसे घूरते हुए पूछा। चुप ही तो थी कल से। तुमने तो शुक्र किया होगा जान छूट गई मुझसे। वो भी इसी के अंदाज में बोली और रुख मोड़ के अपनी तरफ से नाराजगी का ऐलान किया। दयान ने तड़प कर इसकी तरफ देखा, जो पता नहीं क्या सोच के बैठी थी। दयान ने आगे होकर इसका रुख अपनी तरफ किया और इसकी पेशानी पे बोसा दिया। अरीज की तो सांस ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे ही रह गई। इसे दयान से इस बात की उम्मीद बिल्कुल नहीं थी। दयान, तुम जानती हो कितना तड़पा हूँ मैं कल से। एक बार भी सोचा था कि अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मेरा क्या होता? इसने अपनी नम आंखें उठाकर इसकी तरफ देखा, जो सांस रोके बस इसे ही देख रही थी। तुम मेरा इश्क हो, मैं मर जाऊंगा अगर तुम्हें कुछ हुआ। तुम्हें देख कर मेरी सांस चलती है। तुम्हें अंदाज़ा भी है मेरी चाहत का। दयान ने इसके सर से अपना सर जोड़ कर शिकवा किया। जानती हो मोहब्बत क्या है? मोहब्बत महज चंद अल्फाज का किस्सा नहीं कि दोनों जानिब से कह दिए जाएं तो मोहब्बत हो जाए। मोहब्बत तो वो है जिसमें ख्याल हो, सच्चाई हो और इज़्ज़त हो। इज़्ज़त और सच्चाई से की जाने वाली मोहब्बत बहुत अनमोल होती है। मोहब्बत तो वो है जिसमें दूर रह कर भी कुर्बत का एहसास होता है। महबूब की हर सांस पर धड़कता है। इसकी हर तकलीफ़ अपनी तकलीफ़ जैसे लगने लगती है। उसकी हर तकलीफ़ पे अपनी आंख से आंसू निकल आते हैं। मोहब्बत तो वो होती है जिसमें एक जलन सी होती है कि जब कोई इसकी जानिब देखे, हवा भी इसको छू ले तो बुरा लगने लगता है। मोहब्बत वो होती है जिसमें जिस्म से नहीं रूह से ताल्लुक़ होता है। मोहब्बत को रब से मांगा जाता है दुआओं में, और दुआ में महबूब की खुशी मांगी जाती है। महबूब की एक मुस्कुराहट पे सारी दुनिया ठुकराई जा सकती है, क्योंकि दुनिया ही वहाँ तक महदूद होकर रह जाती है। फिर तुम कैसे मुझे छोड़ के जाने का सोच सकती हो? क्या एक बार भी मेरा ख्याल नहीं आया तुम्हें? एक आंसू टूट के अरीज के चेहरे पर गिरा था, जब अरीज ने कर्ब से अपनी आंखें बंद की और एक सर्द आह भर के बोली। सोचा था अगर मैं ना देखती तो क्या होता? कभी सोचा है अगर मैं ना देखती, या मैं अपने बारे में सोचती या आपके बारे में सोचती, तो आज यहाँ मेरी जगह आगा जान होते, और ये सोच ही मेरी रूह को फना करने के लिए काफ़ी है। आगा जान हमारे घर के सरबराह हैं। इनका हाथ हमारे सर पे होना इस सायेदार दरख्त की तरह है जिसकी ठंडी छाँव में हम हर तूफ़ान से महफूज हैं। अगर इन्हें कुछ हो जाता तो मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर सकती थी। अरीज ने भी आंखें बंद करके जवाब दिया था। तकलीफ जितनी भी थी, मगर एक सुकून था कि आगा जान ठीक है। दयान ने सर उठा के इसे देखा। जिसकी आंखों में बला का सुकून था, वो बस अपने पटाखे को देखता देखता रह गया था। इसे अब भी यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही अरीज है जिसे वो जितना था या आज तक जान ही ना सका था। न जाने और कितने रूप थे इस लड़की के। इससे पहले वो कोई जवाब देता, जरजान और उरुश दरवाज़ा नॉक करके अंदर दाखिल हुए। इन तीनों को पाकिस्तान वापस आए 3-4 दिन हो गए थे। वापस आते ही सबसे पहले उन्होंने वो केमिकल लैब में टेस्ट के लिए भेजा था जिसकी रिपोर्ट आज आनी थी, और इन तीनों को बस इस पल का इंतज़ार था जब इन्हें इस रिपोर्ट का पता चले। वो तीनों लैब में मौजूद बेसब्री से डॉक्टर गफूर का इंतज़ार कर रहे थे। जब रूम का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर गफूर अंदर आए, डॉक्टर मेजर हैदर ने बेसब्री से इनकी तरफ देखा। बैठ जाएं मेजर, और जो मैं बताने लगा हूँ इसे आराम से सुने। डॉक्टर ने इसे बैठने का इशारा किया और ख़ुद भी अपनी जगह संभाल ली और एक सर्द आह भर के बोला, हाँ मेजर, यह केमिकल बहुत ख़तरनाक है। इस केमिकल को ख़ास बम बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और डॉक्टर ने बात अधूरी छोड़ के इन सब के चेहरों की तरफ देखा। और क्या? डॉक्टर एजे ने तजस्सुस से पूछा। इसमें इतनी पावर होती है कि जहाँ एक बार ब्लास्ट हो जाए वहाँ दोबारा आबादी नहीं हो सकती। इंसान तो क्या, परिंदे भी इस जगह अपना आशियाना आबाद नहीं कर सकते। डॉक्टर ने बोलने के बाद इन सब के चेहरे के तासुरात देखे, जो इंतहा के संजीदा थे। सर, पाकिस्तान के खिलाफ इतनी बड़ी साजिश सिर्फ जीत सिंह अकेला नहीं कर सकता। लाजमी पाकिस्तान में भी बहुत से
گدڑیے موجود ہیں جو ملک میں رہ کر اس کی جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں۔ اے جے نے کافی پریشانی سے کہا۔ بالکل کیپٹن اے جے، جیت سنگھ اکیلا نہیں ہے، پاکستان میں چھپا وہ وطن کا دشمن جو بھی ہے، ہمیں اسے ہر حال میں ڈھونڈنا ہے اور اسے اس کے انجام تک پہنچانا ہے۔ میجر نے اسے اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا، سر ہمیں جو کرنا ہے جلدی کرنا ہوگا، ہمارے ہاتھ صرف ایک کیمیکل آیا ہے، باقی کے وہ دو کہاں ہیں ہم نہیں جانتے۔ اگر انہوں نے بلو پرنٹ بنا لیا تو وہ اپنی منزل تک آسانی سے پہنچ جائیں گے۔ احمد نے ان دونوں کا دھیان دوسری طرف بھی کروا دیا تھا۔ کیپٹن، ہمارے ہوتے ہوئے وہ کبھی بھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ جان جائے پر ایمان نہ جائے، بات وطن کی ہے، مر جائیں گے یا مار دیں گے مگر وطن پہ آنچ تک نہیں آنے دیں گے۔ میجر حیدر کی بات پر میجر خان نے اندر آتے کاٹ کے کہا۔ خان کے لہجے میں ایک آگ تھی جو دشمنوں کو جلا کے خاک کرنے کا حوصلہ رکھتی تھی۔ سر، دونوں نے سامنے خان کو دیکھ کر سلوٹ کیا۔ خان نے بس سر کو جنشن ہی دی تھی۔ وہاں اس وقت صرف وہ چاروں موجود تھے۔ ڈاکٹر وہاں سے جا چکا تھا، بلو پرنٹ بن چکا ہے اور وہ بہت جلد اپنا اگلا اٹیک کرنے والے ہیں۔ خان نے ان کے سروں پر بم پھوڑا تھا۔ کیا؟ وہ دونوں ایک ساتھ بولے۔ میرے خبریوں سے پتہ چلا ہے کہ وہ بلو پرنٹ بنا چکے ہیں۔ بلاسٹ سے پہلے اس میں ایک خاص قسم کا کیمیکل مکس ہوگا، جس سے بلاسٹ جس جگہ ہوگا اس کے ساتھ ساتھ پورا شہر اس کی لپیٹ میں آ جائے گا۔ جو کیمیکل ڈاکٹر حفیظ شیخ نے بنایا تھا، ہمیں یہ کچھ بھی کر کے اس کو روکنا ہوگا۔ سر، لیکن ڈاکٹر حفیظ شیخ تو پچھلے مہینے کار ایکسیڈنٹ میں انتقال کر گئے۔ احمد نے خان کی طرف دیکھ کر کہا۔ کیپٹن، ڈاکٹر کے انتقال کے بعد وہ کیمیکل کسی نے لیب سے چوری کیا تھا۔ جو کوئی بھی ہے شاید جانتا تھا اس سب کے بارے میں، اس سے پہلے وہ اس انسان تک پہنچتا۔ ہمیں اسے ڈھونڈنا ہے، ہر حال میں سمجھ آ گئی سب کو؟ خان کی سرد آواز ایک بار پھر گونجی۔ یس سر، اوکے سر۔ خان جیسے آیا تھا ویسے ہی چلا گیا۔ اریج 1 ہفتے بعد گھر آئی تھی۔ دیان نے اس کا بہت خیال رکھا تھا، جسے دیکھ جہانگیر اپنے فیصلے سے کافی مطمئن تھے۔ یار اریج، کیوں ضد کر رہی ہو؟ پی لو نا۔ نیہا بیچاری رو دینے کو تھی، پچھلے آدھے گھنٹے سے اسے سوپ پلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ آج اریج میڈم کی ضد تھی، اسے آج بریانی کھانی ہے اور تنگ آ گئی تھی سوپ پی پی کے۔ دیان کے آگے اس کی صحت کو لے کر ضد تو نہیں چلتی تھی، مگر اب سامنے نیہا کو دیکھ کر اس نے بھی آج ضد پکڑ لی تھی۔ دیکھو اریج، اگر تم نے یہ سوپ نہ پیا تو میں سچ میں رو دوں گی، نیہا منہ بنا کے بولی۔ لیکن نیہا، مجھے یہ نہیں پینا، وہ منہ بنا کے بولی، اور نیہا میڈم اب سچ میں رونے کو تیار تھی۔ ارے بھائی، کیا ہوا ہماری پرنسس کو؟ علی نے اندر آتے ہوئے کہا۔ اریج کا اترا ہوا چہرہ دیکھ لیا تھا۔ علی برو، آپ دیکھیں نا، یہ سب اب بھی مجھے یہ گندا سا سوپ پلا رہے ہیں، مجھے بریانی کھانی ہے۔ وہ لاڈ سے ان کے کندھے پہ سر رکھ کے بولی۔ اوہ، تو ہماری پرنسس کو آج بریانی کھانی ہے، پھر تو میں اپنے ہاتھوں سے بنا کے کھلاؤں گا۔ علی نے بھی اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ کیا سچ میں برو، آپ بنا کے لائیں گے؟ بالکل بناؤں گا، علی نے بھی اسے پیار سے دیکھتے ہوئے کہا، لیکن پہلے یہ سوپ پیو، پھر میں اپنی پرنسس کو اس کی پسند کی ہر چیز لا کے دوں گا۔ علی نے جان کے کہا۔ وہ جانتا تھا اب اریج کیا کہے گی۔ پکا برو، آپ لا کے دیں گے؟ جی جی پکا برو، بریانی کے ساتھ ساتھ پیزا، آئس کریم بھی کھانا ہے اور ساتھ ساتھ کولڈ ڈرنک بھی چاہیے۔ اتنے دن ہو گئے میں نے یہ سب چیزیں دیکھی بھی نہیں۔ وہ ہٹلر کا جانشین تو مجھے سوپ کے علاوہ کسی چیز کی طرف دیکھنے بھی نہیں دیتا۔ شکر ہے یہاں نہیں ہے، ورنہ اب بھی کہتا۔ اریج، ضد نہ کرو، چپ کر کے سوپ پیو، نہیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں۔ وہ منہ بنا کے دیان کی نقل اتار رہی تھی۔ ہاں ہاں، بری بات، گڑیا ایسے نہیں کہتے، ہسبینڈ ہے آپ کا، علی نے ہنستے ہوئے کہا۔ اپنی گفتگو میں وہ دونوں نیہا بیچاری کو تو بالکل فراموش کر چکے تھے۔ ٹھیک ہے، میں اپنی پرنسس کو یہ سب لا دوں گا، پہلے اسے ختم کرو اور جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ، علی نے نیہا سے سوپ کا بول لیتے ہوئے کہا۔ اریج منہ کے زاویے بگاڑ کر پینے لگی۔ اب پیزا اور برگر بھی تو کھانا تھا۔ نیہا نے اسے دوائی دی اور لٹا کے لائٹ بند کر کے چلی دی۔ علی بھی اس کے ساتھ ہی نکلا۔ روم سے باہر آتے ہی علی نے اسے آواز دی۔ نیہا، جی جی، اچھی خاصی آواز، ایک تو اس کے سامنے آتے ہی نکلنا بند ہو جاتی تھی۔ تیرا کچھ نہیں ہو سکتا نیہا، وہ منہ میں بڑبڑائی۔ میں گھوم پھر کے بات کرنے کا عادی نہیں ہوں، اس لیے سیدھی بات کرتا ہوں۔ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اس بارے میں بابا جان سے میں پہلے ہی بات کر چکا ہوں۔ میں نہیں جانتا آپ میرے بارے میں کیا سوچتی ہیں، مگر میں پھر بھی آپ کی ہاں کا انتظار کروں گا۔ میں زبردستی کا قائل نہیں ہوں۔ جب آپ سے میرے بارے میں پوچھا جائے تو آپ کا اگر دل چاہے تو میرے حق میں ہاں کر دینا، اگر آپ نہ کرنا چاہیں
تب بھی آپ کی مرضی ہے۔ علی نے نظر جھکا کے ساری بات کہی۔ یہ خان مینشن کے لڑکوں کی عادت تھی، وہ کسی لڑکی سے بات کرتے ہوئے اپنی آنکھیں نہیں اٹھاتے تھے، مگر ہادی ان سب سے الگ تھے۔ نیہا تو دل و جان سے قربان تھی علی کے اس انداز پر، مگر کچھ بھی نہیں بولی، نہیں بس اوکے میں کہہ سر ہلا کر چلی گئی۔ وہ چاہے جیسی بھی تھی، اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے کچھ بھی کرنے والی بہادر لڑکی حقیقت میں ایک باحیا لڑکی تھی۔ میں بار بار اظہار کو ترجیح نہیں دیتا، میری پسند تھوڑی الگ ہے۔ میں دوستی، محبت، ہر رشتے میں خاموشی کو پسند کرتا ہوں، کیونکہ میرے خیال سے محبت اظہار کی محتاج نہیں ہوتی، خلوص دل کی محتاج ہوتی ہے۔ علی نے اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے دل میں سوچا تھا، جاری ہے۔